میں دوبارہ قسم کھاتا ہوں, جب میں نے آج سے 5 سال پہلے قسم کھائی تھی, میں آج دوبارہ, میرا جی کرتا ہے ان ایوانوں کو پھر اللہ کے سو نام سناؤں, پتہ نہیں پھر کوئی سنائے گا یا نہیں. رحمان الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الموصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواهب الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر اول الاخر ظاهر الباطن الوالي المتعال البر والتواب المنعم والمنتقم وفوره في المالك الملك ذو الجلال والاكرام رب المقسم الجامع الغني المغني المانع الاسرار الناصر النور الغافي البديع الباقي وارث الرشيد الصبور يا الله تیرے ان سو ناموں کے نیچے ہم سب کے اندر بیٹھے ہیں, ہم قسم اٹھاتے ہیں یہ پاکستان ہماری ماں ہے, جب تک زندہ ہے اس کی حفاظت کرتے رہیں گے انشاءاللہ, کرتے رہیں گے انشاءاللہ, کرتے رہیں گے, کیونکہ آج صرف جینے کو من کرتا ہے, کچھ کرنے کو من کرتا ہے. کاش میں لوٹاتا ہوں ان ننگے ننگے ہاتھوں کو, وہ قلم کا پکڑنا اور مٹی کا کھلونا, میں کچھ کمزور سہی, ہاں میں کچھ لاچار سہی, پر دل تو میرا زندہ ہے اور کچھ کرنے کا من کرتا ہے. انشاءاللہ پاکستان کو دنیا کی سپر پاور بنائیں گے, انشاءاللہ انشاءاللہ کشمیر میں سری نگر میں پاکستان کا سب جلالی پرچم لڑائیں گے انشاءاللہ, اور وہ دن دور نہیں آپ اور ہم اگر مل گئے, اگر ہم نے پاکستان کے لیے کوشش کی, ایک دن آئے گا یہاں سے جب ہم جائیں گے لندن آکسفورڈ کے مقابلے کی یونیورسٹی پاکستان میں ہوگی, اور جب آپ برلن ایئر فورس اتریں گے وہاں پہ مچھلی سن کے مقابلے میں پاکستانی گاڑیاں وہاں پھر رہی ہوں گی. ایک وقت ایسا تھا جب محمد علی جناح نے آزاد پاکستان کی بات کی, لوگوں نے کہا یہ پاگل ہے, ابھی آپ کو اس پاگل کی بات لگے گی, لیکن میدان کھڑے ہو گئے تو ان شاء اللہ کوئی پاکستان کا آگے کھڑا نہیں ہو سکے گا. پاکستان زندہ باد, پاکستان کی جمہوریت اور طالبان زندہ باد, کیونکہ جتنے بھی کمزور ہو جتنے بھی بیکار ہو عوام کہیں نہیں دیکھتی, عوام ہماری طرف دیکھتی ہے.